ہوں کب سے رنجور ہوں، اے نگار خدا اے بہار عطا، کب سے مغموم ہوں کب سے رنجور ہوں، تم مددگار ہو کر دو میرا بھلا، مصطفیٰ مصطفیٰ خاتم الانبیاء. یہ مجھے پتا ہے کہ اس مجمع میں عشاقان مصطفیٰ بھی بیٹھے ہیں اور عشاقان مولا علی بھی بیٹھے ہیں، کیونکہ حب علی ہے مہر علی، اور حضور کی محبت میں، حضور کی محبت میں علی کی محبت کو تلاش کرو، اور علی کی محبت میں حضور کی محبت کو تلاش کرو. جب علی بھی نہیں، جب عمر بھی نہیں، کیسے ممکن کہ ہو اور کوئی نبی؟ جب علی بھی نہیں، جب علی بھی نہیں، جب عمر بھی نہیں، کیسے ممکن کہ ہو اور کوئی نبی؟ آپ پر ختم ہے بعثت انبیاء، مصطفیٰ مصطفیٰ خاتم الانبیاء. زندہ باد زندہ باد. اپنے ایمانوں کو جگائیں، بیدار کریں. یہ کوئی عام نعرہ نہیں لگ رہا، یہ کوئی سیاسی نعرہ نہیں ہے، یہ ایمانی نعرہ ہے. تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد. تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد. وصف شفق القمر جس کی انگشت میں امر قدر و رضا، امر قدر و قضا جس کی ہے مشت میں، شافع دو جہاں نور رب العلا، مصطفیٰ مصطفیٰ خاتم الانبیاء. اور آخری دو شعر ہیں کہ میرے ہر حرف کو، میری ہر سوچ کو، میرے سب جذب کو، میری سب سوچ کو، میرے ہر حرف کو، میری ہر سوچ کو، میرے سب جذب کو، میری سب سوچ کو، میرا طرز سخن کر سراپا سنا، مصطفیٰ مصطفیٰ خاتم الانبیاء. اور آخر میں شعر ہے کہ عرش سے فرش تک ہست میں بود میں شمس ہے ایک صدا، مصطفیٰ مصطفیٰ خاتم الانبیاء، مصطفیٰ مصطفیٰ خاتم الانبیاء. آخر میں میں تمام یہاں آنے والے حاضرین کا، میں خود یہاں مہمان نہیں، میں یہاں میزبان ہوں، اور میں یہاں سردار صاحب کے ساتھ آپ کی مہمانی کا اللہ نے